الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال أوصاني خليلي عليه الصلاة والسلام بثلاثة اسمع وأطع اسمع وأطيع ولو لعبد مجدع الأطراف وإذا صنعت مرقة فأكثر ماءها ثم انظر أهل بيت من جنارك فأصبهم منه بمعروف وصل الصلاة لوقتها وإذا وجدت الإمام قد صلى فقد أحرزت صلاتك وإلا فهي نافلة رواه الإمام ابن ماجہ فی سننہ وصححہ الإمام البانی رحمۃ اللہ علیہ. معزز ناظرین و سامعین, آپ کے سامنے ایک حدیث پڑھی گئی ہے. اس حدیث کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تین باتوں کی وصیت فرمائی تھی, اور لگاتار ہماری گفتگو ہر اتوار کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری پیاری وصیتوں سے متعلق چل رہی ہے. اسی کی مناسبت سے حدیث آج پڑھی گئی, اس کا انتخاب کیا گیا, جس میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تین باتوں کی وصیت فرمائی تھی. ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام جندب بن جنادہ ہے, اور یہ پانچویں اسلام قبول کرنے والے صحابی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اسلام قبول کرنے کے بعد اپنے شہر واپس گئے اور وہاں پورے شہر کے لوگوں کو اسلام کی دعوت دی, اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑ کر کے مدینہ پہنچے ہجرت کی, تو غزوہ خندق کے بعد یہ بھی مدینہ منورہ تشریف لے آئے, اور اس کے بعد تمام غزوات میں آپ کے ساتھ شرکت فرمائی, اور بیت المقدس جب فتح ہوا تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس جنگ میں یہ بھی شریک تھے. سن 32 ہجری میں ان کی وفات ہوئی, اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی نماز جنازہ پڑھائی. بڑے ہی عظیم صحابی ہیں, زہد, ورا, تقویٰ, دینداری, پرہیزگاری, علم و عمل میں, اور اس طریقے سے صدق و صفا میں ضرب المثل تھے, اور ان کی مثال دی جاتی تھی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. وہ کہتے ہیں کہ مجھے میرے خلیل نے, میرے جگری اور گہرے دوست نے تین چیزوں کی وصیت فرمائی, اسمع و اطیع ولو لعبد مجدع الاطراف, کہ تم بات سننا اور اطاعت کرنا, چاہے وہ غلام ہی ہو کیوں نہ ہو, اور ساتھ ہی ساتھ اس کے ہاتھ پاؤں کٹے ہی کیوں نہ ہو. پہلی وصیت ہمارے نبی نے سمع و اطاعت کی فرمائی, کہ تمہارا جو امیر ہو, حکمراں ہو, اس کی اطاعت کرنا, اس کی باتوں کو سننا, اور اس کی طرف نہ دیکھنا کہ وہ کیسا ہے, یعنی چاہے وہ غلام ہی کیوں نہ ہو, اور اس طریقے سے چاہے اس کے ہاتھ کٹے ہوں, انگلیاں کٹی ہوں, پاؤں کٹا ہو, لولا ہو, لنگڑا ہو, اندھا ہو, اس کی کوئی بھی شکل ہو, کسی بھی حیت اور شکل کا ہو, تم اس کی بات کو سننا اور اس کی بات کو ماننا. یہ مسلم حکمرانوں کے تعلق سے بات ہو رہی ہے, اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اس بات پر زور دیا, اور کئی صحابہ کو اس کی وصیت فرمائی, اور اس طریقے سے آپ اس پر صحابہ سے باقاعدہ بیعت بھی لیا کرتے تھے کہ جو امیر ہے اس کی اطاعت کرنا ہے, اس کی باتوں کو سننا ہے, کیونکہ اگر امیر کی بات نہیں مانیں گے تو ملک کے اندر معاشرے میں بدامنی ہوگی, فتنہ ہوگا, فساد ہوگا, اور کسی کی جان اور اس کی عزت, اس کا مال محفوظ نہیں رہے گا. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ لوگوں کو اس بات کی وصیت اور نصیحت کیا کرتے تھے, اور اس بات پر بیعت لیا کرتے تھے کہ جو بھی تمہارا حکمراں ہو, اگر وہ ظلم کرتا ہے تو بھی تم اپنا حق ادا کرو, اور تمہارا وہ مال لے, تمہارے پر ظلم کرے, اور اس طریقے سے تمہیں ستائے, تو بھی تم اس کی بات کو ماننا اور اس کے خلاف خروج اور بغاوت نہ کرنا جب تک وہ مسلمان ہے, جب تک کفر نہیں کرتا, ایسا کفر جس کے بارے میں کوئی شک اور شبہ نہ ہو, تب تک اس کی بات کو ماننا, اس کے خلاف خروج نہیں کرنا, اور نہ ہی اس کے خلاف لوگوں کو اکسانا اور بھڑکانا ہے, بلکہ اس کی یعنی باتوں کو ماننا ہے اور اس طریقے سے سننا ہے. ہاں, اگر وہ کتاب و سنت کے خلاف کوئی بات کہتا ہے
تو اس کی بات نہیں مانی جائے گی. لا طاعت المخلوق فی معصیت الخالق, جہاں اللہ کی نافرمانی ہو کسی مخلوق کی بات نہیں مانی جائے گی. لیکن ماننے کا نہ ماننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے خلاف خروج کر دیا جائے گا یا اس کے خلاف بغاوت کی جائے گی اور اس کی اطاعت سے نکل جائیں گے. نہیں, آپ اس کی حکومت میں رہیے, اس کی سلطنت میں رہیے اور اس کی اس بات کو نہ مانیے, اس کی اس بات کو نہ مانیں اور اس بات میں اس کا ساتھ نہ دیں, لیکن اور دیگر باتوں میں اس کی بات مانیں, اس کی اطاعت کریں جہاں تک اس کی باتیں کتاب و سنت کے موافق ہیں, اللہ اور اس کے رسول کے حکموں اور باتوں کے موافق ہیں, ان تمام چیزوں میں اس کی باتوں کو مانیں. یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار لوگوں کو اس بات کی وصیت فرمائی, کیونکہ اسی کے اندر بھلائی ہے, اسی کے اندر خیر ہے. وہ حاکم وقت ہے, امیر ہے وہ, آپ اس کے خلاف خروج و بغاوت کریں گے, لوگوں کی جانیں جائیں گی, لوگوں کا خون بہے گا, معاشرے کے اندر بدامنی ہوگی. اور آپ دیکھ لیں جن جن ملکوں میں لوگوں نے اماموں کے اور اپنے حکمرانوں کے خلاف خروج کیا, وہاں پر بربادی کے سوا انہیں کچھ نہیں ملا, بربادی کے سوا کچھ نہیں ملا اور پریشانی کے سوا کوئی چیز نہیں ملی. اب وہ تمنا کرتے ہیں کاش پہلے والا وقت ہوتا اور پہلا جو ہمارا امیر تھا بعد کے امیر سے بہتر ہے. تو اس لیے خروج اور بغاوت کرنے میں کوئی خیر نہیں ہے, کوئی بھلائی نہیں ہے. جی ہاں, خروج اسی وقت کیا جائے گا جب وہ کفر کا کام کرے, ایسا کفر جس کے بارے میں کوئی شک اور شبہ نہ ہو. اور جیسے دن میں دوپہر میں سورج ایک دم واضح ہوتا, ایسے ہی کوئی اختلافی مسئلہ نہ ہو کہ کوئی امام کہتا ہے کفر ہے, کوئی کہتا ہے کفر نہیں ہے. نہیں, ایک دم کفر بواہ واضح صراحت کے ساتھ, جس کے بارے میں کوئی شک اور شبہ اسلام کے اندر ہو ہی نہ کہ یہ کفر کا کام ہے. یعنی وہ اسلام مان لیجئے وہ اللہ کا انکار کر دے, آخرت کا انکار کر دے, جنت اور جہنم کا انکار کر دے, ایک دم کفریہ کام کرے اور لوگوں کو اس کی طرف بلانا شروع کر دے, تو یہ اسے کفر بواہ کہا جاتا ہے. اور اس میں دیکھنا ہمارے نبی نے فرمایا الا ان تروا فیہ کفر بواہ, تم اس کے اندر دیکھو, یہ نہیں کہ سن کر کے, کیونکہ سنی سنائی بات ہمیشہ صحیح نہیں ہوتی ہے اور لوگ اس کے اندر بہت ساری باتیں ملا دیتے ہیں, آمیزش کر دیتے ہیں. بات کچھ رہتی ہے, اس کے اندر بہت ساری باتیں ملا دی جاتی ہیں. اس لیے ہمارے نبی نے فرمایا کہ تم نے دیکھا اسے باقاعدہ, یہ نہیں کسی نے آ کر کے آپ کو بیان کیا کہ میں نے اس کو سنا یہ کہتے ہوئے, میں نے اس کو یہ کرتے ہوئے دیکھا اور کفر کا کام ہے وہ. تو دیکھنا وہ آدمی جو کہہ رہا نہیں اس کی بات نہیں مانی جائے گی, آپ نے خود دیکھا ہو اور اس کے بارے میں واضح دلیل ہو اور اس کے بارے میں کوئی اور شک اور شبہ والی بات نہ ہو. اور یہی نہیں, یہ تو پہلی اور دوسری شرط ہوگی, اسی شرطوں میں سے ایک اہم ترین شرط یہ بھی ہے کہ ہمارے پاس طاقت ہونی چاہیے, ہمارے پاس طاقت ہونی چاہیے کہ ہم اگر اس کو پلٹ دیں گے تو پھر یعنی مسلمانوں کی جان نہیں جائے گی, خون نہیں بہے گا اور اس طریقے سے ان کا مال اور ان کی عزت سب کچھ محفوظ رہے گی, اور ان کے پاس طاقت ہو اور جو بعد میں آنے والا اس سے بہتر ہو, تب جا کر کے انسان کسی حکمراں کے خلاف خروج و بغاوت کرتا ہے. ایسے نہیں کہ آپ نے کوئی بات سن لی اور خروج بھی کیے تو ناکام ہو گئے, طاقت بھی آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ کیسے خروج کریں گے. حاکم وقت ہے, آپ کو اس کے ظلم کو برداشت کرنا, اس کے ساتھ رہنا آپ کو. جی ہاں, تو ہمارے نبی نے ہی انہیں وصیت فرمائی کہ تم اس کی باتوں کو ماننا سننا, چاہے وہ ایسا غلام ہی کیوں نہ ہو, اور پھر ساتھ ہی ساتھ وہ غلام بھی ہے اور اس کے پورے ہاتھ پاؤں کٹے ہوئے, یعنی عیبدار ہے, جسمانی اس کے اندر کمی ہے, لولا لنگڑا اندھا ہے, یا اس طریقے سے ہاتھ پاؤں اس کے پاس صحیح سلامت نہیں ہے, تو پھر بھی کیسا بھی ہو تمہیں اس کی باتوں کو ماننا. اور اگر وہ اپنا حق نہیں دے گا تو اللہ تعالیٰ کے یہاں جواب دہ ہوگا, ہمیں اپنا حق ادا کرنا. ہمارے نبی نے فرمایا اگر سے تمہارا مال کھا جائے, تمہاری پیٹھ پر کوڑے برسائے, تب بھی تم صبر کرنا, کیونکہ صبر بہت بڑی طاقت ہے اور صبر کے اندر بہت بڑا خیر ہے, بہت بڑی بھلائی ہے. خروج کے اندر سوائے شر کے, فتنہ اور فساد کے کچھ نہیں ہے اس کے اندر. اسی لیے جہاں جہاں جب بھی خروج ہوا پوری تاریخ گواہ ہے, ہمیشہ امت نے نقصان ہی اٹھایا, کہیں کہیں خروج کے اندر کبھی کوئی فائدہ نہیں, آج تک پوری تاریخ اس بات پر گواہ, کیونکہ یہ اسلام کے اصولوں کے خلاف ہے, مانوی کی تعلیمات کے خلاف ہے. یہ ہمیں صبر کرنے کی تعلیم دی گئی کہ انسان صبر کرے, طاقت پیدا کرے آپ اگر طاقت ہے, اور اس طریقے سے یہ بھی مضمون ہے کہ بعد میں آنے والا شخص اسے بہتر ہوگا, انسان کا خون محفوظ رہے گا مسلمان کا, اور اس طریقے سے تمام چیزیں پائی جائیں
تب انسان خروج کر سکتا ہے، ورنہ خروج کرنے کی پتان اسلام کے اندر اجازت نہیں ہے۔ یہ پہلی وصیت فرمائی، اور دوسری وصیت ہمارے نبی نے فرمائی، وہ اذا صنعت مرقا، جب تم کوئی سالن بناؤ تو پانی زیادہ کر دو، پھر تم دیکھو آپ کے جو پڑوسی ہیں انہیں دیکھو اور انہیں بھلائی کے ساتھ کچھ دے دو اس میں سے، یعنی پڑوسیوں کے ساتھ اس نے سلوک کرنا۔ اور یہ بھی بہت اہم وصیت ہے، اور اس سے پہلے بھی اس وصیت کا ذکر ہو چکا ہے کہ پڑوسی کا دین اسلام کے اندر بہت بڑا حق ہے کہ آدمی اس کا خیال رکھے، کچھ بنائے تو اسے بھی دے، جب آپ کے گھر کے سامان کی خوشبو پہنچتی ہے تو اسے بھی کھانے کا دل چاہتا ہے، لہذا آپ اسے ضرور دیں۔ ہمارے یہاں المیہ یہ ہے کہ ہم کھانا پھینک دیتے ہیں، کھانا سڑ جاتا ہے، لیکن اپنے پڑوسیوں کو نہیں دیتے ہیں، بہت افسوس کی بات ہے۔ تو پڑوسی کا اسلام کے اندر بہت اونچا مقام و مرتبہ ہے، بہت اونچا مقام جی۔ اور ایسا نہیں ہے کہ سارے پڑوسی جو ہے مالدار ہی ہوتے ہیں، نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، اور مالدار بھی ہو تو ان کا حق ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی وہ بھی تو ہمیشہ کھاتے پیتے رہتے ہیں، ان کے یہاں بھی ہمیشہ گوشت رہتا ہے، سبزی مچھلی رہتی ہے، اور کھانے پینے کی ان کے یہاں فراوانی ہے، کوئی چیز نہیں ہے، کمی ہے۔ اگرچہ پڑوسی اس کا حق ہے، حتیٰ کہ اگر غیر مسلم ہے پڑوسی تو بھی اس کا حق بنتا ہے۔ تو ہمارے نبی نے باقاعدہ انہیں کہا، وصیت کی، اور وصیت اہم چیزوں کی ہوتی ہے، کہ تھوڑا پانی زیادہ کر دیں لیکن کچھ نہ کچھ انہیں ضرور دے دیں۔ لہذا پڑوسی کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے کہ ہم اس اہم وصیت کو اور اس اسلام کی اہم خوبی کو ہمیں زندہ کرنا چاہیے۔ آج تو صورتحال یہ ہے کہ ہمیں پڑوسی کا نام تک نہیں معلوم ہوتا ہے جی، کچھ اس کے بارے میں خبر نہیں ہوتی ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ پڑوسی بیچارہ یعنی شرم کے مارے گھر سے باہر نہیں نکلتا ہے، اس کے پاس اچھے کپڑے نہیں ہیں، یا اس طریقے سے اور پریشانی ہے اس کے پاس، بیمار ہے، پیسے نہیں کہ علاج کرا سکے، گھر کے اندر رہتا ہے، ہمیں خبر تک نہیں ہوتی، ہمیں خبر تک نہیں ہوتی۔ تو پڑوسیوں کا ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے، اور اس کے بارے میں ان کی حالت کو اور خبر گیری کرتے رہنا چاہیے، انسان کو دریافت کرتے رہنا چاہیے پڑوسیوں کے بارے میں۔ پڑوسی ہوتا کون ہے، اس کے تعلق سے بہت سارے اقوال بیان کیے گئے ہیں، یہاں تک کہا گیا کہ 40 گھر تک کے لوگ پڑوسی ہوتے ہیں۔ کچھ علماء نے یہاں تک فرمایا کہ ایک مسجد میں جتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں آس پاس کے سارے لوگ پڑوسی کہلاتے ہیں۔ کچھ علماء نے یہاں تک فرمایا کہ پورا قبیلہ پڑوسی ہوتا ہے، یا ایک علاقے میں جہاں سارے لوگ رہتے ہیں سارے کے سارے پڑوسی ہیں۔ یعنی اس قدر آپ سوچیں کہ پڑوسی کا کتنا مقام اور مرتبہ ہے۔ لیکن اس کے بارے میں صحیح بات یہ کہ عرف عام پر اس کا دار و مدار ہے۔ عرف عام میں کس کو پڑوسی کہا جاتا ہے، وہ اسے پڑوسی کہا جائے گا، کیونکہ شریعت میں اور حدیث میں کہ وہی اس کی واضح متعین تعریف نہیں کی گئی کہ پڑوسی وہی آپ کا ہے جی۔ تو پڑوسی کا بہت بڑا حق ہے ہمارے اوپر، لہذا اگر ہم اس حق کو ادا کریں گے تو الحمدللہ اسلام پر عمل پیرا ہوں گے، اور پھر ہمارا پڑوسی بھی ہمارا خیال رکھے گا۔ تو ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے۔ بہت المیہ ہے ہمارا یہ کہ وفات تک ہو جاتی ہے لوگوں کو، عید بقرعید کے موقع پر بیچارہ انسان پریشان ہے، گھر سے نہیں نکلتا، اس کے پاس قربانی نہیں ہے، اور ہم دریافت بھی نہیں کرتے کہ اس کے پاس قربانی ہے کہ نہیں ہے، عید کی مناسبت سے یا اس طریقے سے اور دیگر مناسبتوں سے، یہ ہمارے گھر میں جب بھی کھانا ہو تو ہمیں اس کو دینا چاہیے۔ کتنا اہم یعنی مقدس عمل ہے یہ، اگر ہم اس پر عمل کریں تو ہمارے معاشرے کے اندر کتنی بھلائی عام ہوگی اور کتنا خیر ہوگا۔ تیسری بات ہمارے نبی نے فرمائی، وصلی صلاۃ وقتہا، نماز کو اس کے اول وقت پر پڑھو۔ یہاں جو وقت کی بات آئے گی، اول وقت کی بات ہے، یہ نہیں کہ اس کے وقت پہ پڑھو یا بعد میں نہ پڑھو، نہیں، ایسا نہیں ہے، اول وقت مراد یہاں پر، کہ نماز کو اس کے اول وقت پر پڑھنا یہ زیادہ فضیلت ہے۔ ہمارے نبی سے کسی نے سوال کیا کہ نیکی کیا ہے، تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ نماز کو اس کے وقت پہ پڑھنا، اور اس کے وقت پہ پڑھنے سے مراد اول وقت پہ پڑھنا، جیسا کہ بعض حدیثوں کے اندر آتا بھی ہے۔ پھر ہمارے نبی سے پوچھا گیا کہ اس کے بعد کون سی نیکی ہے، تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنا۔ پھر پوچھا گیا تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ تو نماز بہت اہم ترین عبادت ہے، توحید کے بعد، کلمہ شہادت کے بعد نماز ہی کا مقام و مرتبہ ہے، اور عبادات میں سب سے پہلے نماز ہی کے بارے میں بعض پرسوں کی سوال کیا جائے گا جی۔ سب سے پہلے عبادات میں نماز کے بارے میں سوال ہوگا۔ یہ ایسی عبادت ہے جو کسی بھی صورت میں ہم سے معاف نہیں ہے، کسی بھی صورت میں معاف نہیں، جب تک انسان کے پاس شعور ہے، احساس ہے، عقل اور دماغ ہے، اس وقت تک انسان کو پڑھنا ہے۔ کھڑے ہو کر کے نہیں پڑھ سکتا، بیٹھ کر کے پڑھے گا،
पाकी नहीं है ना पाकी में पढ़ेगा, किबला रुख नहीं हो सकता, जिधर उसका चेहरा उधर नमाज पढ़ेगा, लेकिन नमाज पढ़ना ही पढ़ना है, उसको लेट करके पढ़ना, बैठ करके पढ़ना, पढ़ना ही पढ़ना है जी। तो नमाज किसी भी सूरत में माफ़ नहीं है, सफ़र में है तो भी, जंग में है तो भी, घर में है तो भी, हर हाल में पढ़ना है। किसी भी सूरत में इंसान से नमाज माफ़ नहीं है। इंसान अगर शऊर रखता है, होशो हवास बाकी हैं तो नमाज पढ़ना है किसी भी सूरत में। वजू नहीं कर सकते तैमम करना, लेकिन नमाज पढ़ना ही पढ़ना, किसी भी सूरत में नमाज इंसान से माफ़ नहीं है जी। रोज़ा आप नहीं रख सकते हैं, आप इसके बदले हर मिस्किन को खाना खिला दें, कोई मसला नहीं। कुर्बानी की ताकत नहीं, कुर्बानी मत कीजिए। ज़कात आप नहीं दे सकते, माल नहीं, ज़कात मत दीजिए। सदक़ात व खैरात मत कीजिए, आपके पास माल दौलत नहीं है, हज मत कीजिए, अकीका मत कीजिए अगर आपके पास इस्तेआत नहीं है, लेकिन नमाज तो पढ़ना ही पढ़ना आराम है। सबके लिए नमाज है, गरीब के लिए, फ़कीर के लिए, मरीज़ के लिए, मुसाफिर के लिए, मुजाहिद के लिए, सब के लिए नमाज है, किसी के लिए नमाज माफ़ नहीं है। हर जो है यानी शख्स के लिए नमाज, बालिग हो गया उस पर नमाज फ़र्ज हो गई, बस हर हाल में इंसान को पढ़ना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुनाफिक भी नमाज पढ़ा करते थे, मुनाफिक भी नमाज पढ़ा करते थे। आज के ज़माने में हम पक्के सच्चे मुसलमान हैं, पक्के सच्चे मुसलमान, दूसरों के लिए सर्टिफिकेट जारी करते हैं कि मुसलमान नहीं है, लेकिन खुद नमाज नहीं पढ़ते, आज ये सूरत हाल है। तो नमाज मेरे भाई बहुत अहम इबादत है, एक मुसलमान से नमाज छोड़ने का तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि वो नमाज छोड़ दे। तुम्हारा नबी फरमाता है कि नमाज को उसी वक्त में पढ़ना, और जब तुम इमाम को पाओ किसी ने नमाज पढ़ ली है तो आपने नमाज पढ़ लिया, अल्हम्दुलिल्लाह आपकी नमाज होगी, वरना वो नफिल हो जाएगी। यानी आपने गोया कि इशारा किया है कि अगर नमाज और उमरा और अइम्मा हुक्मरा ताखिर से पढ़ें तो नमाज को आप वाले वक्त पे पढ़ लो, और जब बाहर निकलो मस्जिद में अगर जमात कायम है तो जाकर के शामिल हो जाओ, ये नमाज आपकी नफिल हो जाएगी, और वो नमाज जो आपने अवले वक्त पढ़ी है वो आपकी फ़र्ज नमाज होगी। तो इससे भी हदीस के आखिरी जो अल्फाज हैं उससे भी मालूम हुआ कि आपने अवले वक्त पर नमाज पढ़ने की बात कही है, कि आपने जो है अवले वक्त पर नमाज पढ़ने की बात कही है कि इंसान अवले वक्त पर नमाज पढ़े। इसीलिए हमारे नबी ने फरमाया कि अगर तुम इमाम को पाओ कि वो नमाज पढ़ चुका है, यानी आप निकले बाहर देखे कि जमात ख़त्म हो गई है और वो ताखिर से नमाज पढ़ते हैं, तो फिर कोई मसला नहीं, आपने अपनी नमाज हिफाजत कर ली, नमाज आपने महफूज कर लिया, पहले आपने पढ़ लिया था। वरना अगर आप निकलें और जमात कायम है तो आप नमाज पढ़ें, वो नमाज आपके लिए नफिल नमाज मानी जाएगी, और पहली नमाज अवले वक्त पर आपने पढ़ा है वो नमाज आपकी फ़र्ज नमाज होगी। तो नमाज हमारे भी एक हदीस आती है कि आपने कहा कि ऐसा वक्त आएगा कि लोग नमाज को ताखिर से पढ़ेंगे, तो सहाबा ने पूछा कि अगर वो वक्त हमें मिल जाए तो हम क्या करें, तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम नमाज को घर में पढ़ लिया करो, और जब बाहर निकलो तो उनके साथ भी नमाज पढ़ लो अगर जमात कायम है। क्यों? इसलिए कि वो नमाज आपके लिए नफिल होगी, और पहले जो नमाज आपने वक्त पर पढ़ी है वो नमाज आपके लिए फ़र्ज नमाज हो जाएगी। तो नमाज को अव्वल वक्त पर पढ़ा जाए, नमाज अव्वल वक्त पर पढ़ने की बहुत ज़्यादा फजीलत है। इल्ला ये कि जैसे अगर सख्त गर्मी है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त गर्मी में जहर की नमाज को थोड़ा जब मौसम ठंडा हो जाता तब पढ़ा करते थे। ऐसे आपने ईशा की जो नमाज है अगर लोग इकट्ठा होते तो आप जल्दी पढ़ लेते थे वक्त होने के बाद, और अगर लोग ताखिर करते थे तो आप नमाज को ताखिर करते थे। तो ईशा की नमाज ताखिर से पढ़ना ही अफजल है, ये उस सूरत में जब पूरे इलाके और ये लोग इस पर इत्तेफाक हो जाए सबका कि हम ईशा की नमाज ताखिर से पढ़ेंगे, तो इसी सूरत में ताखिर करके पढ़ना अफजल है। लेकिन अगर इलाके के लोग या उससे आसपास के लोग नमाज को पढ़ रहे हैं ईशा के अवले वक्त पर, और आप कहें कि हम बाद में पढ़ेंगे ताखिर के साथ, जमात छोड़ दें आप, तो ये जायज़ नहीं है ऐसा करना। आप क्या करें, इमाम के साथ अवले वक्त पर जाकर के नमाज पढ़ लें, वो नमाज का वक्त हो गया है। ये किस सूरत में ताखिर बेहतर है? जब पूरे लोग ताखिर पर इकट्ठा हो जाए, इत्तफाक कर लें। और उसकी मिसाल या सूरत ये बताई जा हो सकती है कि जैसे 15-20 लोग कहीं गए बाहर, मान लीजिए बर में हैं, यानी किसी जगह पर हैं वो, और वहाँ पर सबको वहीं नमाज पढ़ना है, तो सारे लोग अगर बाद में नमाज पढ़ते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये बेहतर है कि ताखिर करके नमाज पढ़ लें, ये बहुत अच्छा है। लेकिन अगर ऐसा हो
کی تاخیر کر کے نماز پڑھیں گے تو کچھ لوگ بھاگ جائیں گے نماز نہیں پڑھیں گے، تو وہاں بھی یہ کرنا صحیح نہیں ہے. وہاں وقت ہو جائے نماز پڑھ لو، پروگرام ہو یا کوئی بھی چیز اس کو روک دیا جائے اور نماز انسان پڑھ لے. ایسا نہ ہو کہ بعد میں لوگ سب بھاگ جائیں اور کوئی نماز نہ پڑھے، تو یہ مناسب بہتر نہیں ہے، کیونکہ نماز بہت اہم عبادت ہے، بہت اہم عبادت ہے نماز یہ. لہذا نماز کو جو ہے اگر سب لوگ تاخیر پر متفق ہو جائیں تو تاخیر کر کے پڑھیں افضل ہے، اور اگر متفق نہ ہوں تو جو وقت ہے اس وقت میں سارے لوگ نماز پڑھ لیں، اول وقت پہ ہی جب جماعت کھڑی ہو جائے سارے لوگ جماعت کے ساتھ شامل ہو جائیں. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر تین باتوں کی وصیت فرمائی تھی. پہلی بات یہ تھی کہ اطاعت کرنا ہے حاکم کی، مسلم حکمراں کی بات ماننا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ پڑوسیوں کا خیال رکھنا ہے، اور تیسری بات ہمارے نبی نے فرمائی کہ نماز کو اس کے اول وقت پہ پڑھنا ہے. نماز کا اللہ رب العالمین نے وقت متعین کیا ہے، اور اس اول وقت پہ پڑھنا یہ کیا ہے، انسان کے لیے افضل زیادہ اجر ہے. جیسے ظہر کا وقت اثر تک رہتا ہے، تو آپ جیسے ظہر کا وقت ہو گیا آپ فوراً نماز پڑھ لیں، یا اول وقت ہو گیا، اگرچہ آپ ظہر کی نماز کو عصر سے پہلے تک پڑھ سکتے ہیں، عصر کی اذان سے پہلے تک پڑھ سکتے ہیں، یہ اس کا وقت ہے، لیکن افضل وقت کیا ہے کہ آپ پہلے اول وقت میں پڑھیں. تو ان تین باتوں کے معنی بھی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. یہی حدیث صحیح مسلم کے اندر بھی ہے، لیکن اس میں پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کا ذکر نہیں ہے. جو ہے اس میں پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کا ذکر نہیں ہے. اس میں دو باتوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں وصیت فرمائی تھی، ایک تو حاکم کی سمع و اطاعت کی، اور نمبر دو نماز کو اول وقت پر پڑھنے کی. تو حاکم جو آپ کا ہے آپ کو اس کی بات مانیں. بھائی سوال کر رہے ہیں کہ اگر کافر حاکم ہو مشرک ہو تو کیا کرنا، تو بھی اس کی بات کو ماننا. صبر کیجیے آپ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے اندر تھے، جی ہاں، اور آپ نے باقاعدہ 13 سال مکے کے اندر گزارے، آپ صبر کیجیے، کیونکہ آپ کے پاس طاقت نہیں تو آپ کچھ نہیں کر سکتے ہیں، اس لیے آپ صبر کیجیے. تو خروج کرنا، بغاوت کرنا، چاہے وہ مسلم حکمراں ہو یا غیر مسلم حکمراں ہو، یہ قطعاً جائز نہیں ہے کہ کسی کے خلاف خروج انسان کرے، بغاوت کرے. جی ہاں، تو انسان کیا کرے، انسان جو ہے صبر کرے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، اور انسان طاقت بنائے اپنی، اگر طاقت ہے اور اس طریقے سے مسلمان کا لوگوں کا خون محفوظ رہے گا تو انسان کرے. طاقت ہے انسان کے پاس، استطاعت ہے، اور تمام شرطیں اس سے پہلے جو میں نے شرطیں بتائی ہیں وہ تمام شرطیں اگر پائی جاتی ہیں تو. جی ہاں، تو اس لیے حکمراں کے خلاف خروج و بغاوت کرنا ہے کسی بھی صورت میں انسان کے لیے جائز نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق بات کو سمجھنے کی توفیق دے. سلف صالحین کے عقیدے اور منہج پر اللہ رب العالمین ہم سب کو قائم اور دائم رکھے. آمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.